جسکا یہ تمام انجمہ حیدری حلبوں نے کیا تھا اس کے تحت شارف صاحب اور ساحل صاحب شعر پڑھ رہے تھے صدا کر رہے تھے اور اب میں استاد فضل احمد صاحب کو بات دیتا ہوں. فضل احمد صاحب نواخانی کے وہ ہم ہیں وہ پلر ہیں جنہوں نے نواخانی سکھائی ہے. میں فضل احمد صاحب کو مدعو کرتا ہوں تشریف لائیں اور اپنی نواخانی سے مدعو کریں. اللہ ماتا کرو اللہ دارو تم کو دعائیں دے رہا ہو روزے شاہ میسر میں احمد کو منہ دکھانا ہے. آئیے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. شبیر سے اسلام ہے دنیا اس کا آبا سے
کا چرچا گھر گھر ہے جو مظلومی شاہ پیر کا چرچا گھر گھر ہے جو مظلومی شاہ پیر کا چرچا گھر گھر سی زینب کا یہ انجام ہے دنیا عاشق پیر سے اسلام ہمیں دنیا والوں عاشق پیر سے اسلام ہمیں دنیا جب جائے ہر دور نشہ پیر کا غم جب جائے ہر دور نشہ پیر کا غم دب جائے غم دب جائے ہر دور میں شبیر کا غم دب جائے اچھا ہر دور نشہ بیر کا غم دب جائے ذکر شبیر مگر عام ہے دنیا والوں کے آنسو ٹپ کے چشم آبے سے جہاں خون کے آنسو ٹپ کے چشم آبے سے جہاں خون کے آنسو ٹپ کے چشم آبے سے جہاں خون کے آنسو ٹپ کے آئے وہ شام آئے وہ شام ہے وہ شام ہے دنیا عاشق پیر سے اسلام ہمیں دنیا والوں عاشق پیر سے اسلام سرور میں نہ کیوں